ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وقال الله تعالى في القرآن العظيم والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة رواه البيهقي صدر محترم علماء كرام حاضرين المجلس سامعين عظام مرد و خواتین حضرات السلام علیکم ورحمة الله وبركاته برادران ملت اسلامیہ بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ اس مدرسہ کے اندر بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ حضرات مرد و خواتین جمع ہوئے ہیں یقیناً قابل تعریف ہے ہماری ماں اور بہنیں مردوں سے بھی کم نہیں ہیں اور یہ تاریخ ہے تاریخ ہے یہ ابتداء اسلام سے اور آج تک دین کے اندر اسلام کے لیے جب بھی ضرورت پڑی ہے ہماری پردہ نشین اور ماں اور بہنیں مردوں سے قدم میں قدم ملا کر کے چلی ہے حتیٰ کہ جہاد کے اندر بھی آقا کو کہہ رہی ہے خواتین کہہ رہی ہے صحابیات کہہ رہی ہے مجھے بھی لے چلیے میں زخمیوں کا علاج کروں گی میرے محترم جب بھی دین کے لیے ضرورت پڑی آقا نے حکم دیا عورتیں اپنے زیورات تک دین اسلام کی بقا کے لیے دین اسلام کی ترقی کے لیے اپنی ہر ایک چیز کو اللہ کے راستے میں دے دی میرے بھائی ندوی صاحب نے ایک قرآن کی عظیم آیت پیش کی تھی وہ چلے گئے جامع آیت وہ آیت یہ ہے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان یہ بہت ہی اپنے آپ میں جامع اور مانع آیت یہ آیت ہم مسلمانوں کو ہم ایمان والوں کو پکار کر کے کہہ رہی ہے اعلان کرتی ہے کہ اے مسلمانوں پورے طریقے سے اسلام میں داخل ہونا یہ قرآن یہ نماز پڑھنا یہی ہمارے لیے کافی نہیں روزہ رکھنا یہ ہمارے لیے کافی نہیں تسبیح گننا یہ ہمارے لیے کافی نہیں زکات دینا حج کرنا یہی ہمارے دین اسلام کے لیے کافی نہیں ہے بلکہ یہ آیت کہہ رہی ہے
اسلام میں داخل ہو سکے. ہم نماز پڑھیں دوسری کی غیبت کریں، نماز روزہ رکھیں دوسری کی غیبت کریں، ہم مسلمان ہیں دوسری کی برائی کریں، یہ اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتی. اجازت نہیں ہے، اسلام اجازت کبھی نہیں دیتا کہ آپ ایک بھائی کو بھائی سے لڑا دیں، ایک دوست کو دوست سے علیحدہ کر دیں. میرے بھائی، اسلام پسندیدہ مذہب ہے، اخوت بھائی چارگی یہ اسلام سمجھا، یہ سکھاتا ہے اسلام نے خواتین اور عورتوں کو جو عزت سے نوازا ہے، دوسرے کسی مذاہب کے اندر وہ عزت نہیں ملتی جو عزت اسلام نے خواتین کو دیا ہے.